अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाज़रीन व सामईन, कैसे हैं आप। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। स्मार्ट इस्लाम टीवी में आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज की इस वीडियो के अंदर हम देखने जा रहे हैं कि एक ऐसा अमल है जिसको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत का सबब फरमाया है कि ये जो बंदा काम करता है उस पर अल्लाह ताला की लानत होती है। ये लानत दिलवाने वाला काम है, बंदे को मलऊन करने वाला काम है। तो आए आज की इस वीडियो के अंदर जानते हैं वो अमल कौन सा है जिसकी वजह से बंदा मलऊन ठहरता है। तो चलें बगैर टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। वो अमल जिसके करने से जो है लानत होती है, उसमें एक अमल है हलाला करना और करवाना। ये लानती अमल है। अब ये हलाला क्या होता है आप नहीं जानते, थोड़ी सी मुख्तसर सी बात बयान कर देता हूँ। हलाला ये होता है कि हमारा बेवकूफ़ मर्द, बेवकूफ़ इसलिए कह रहा हूँ कि अल्लाह ने इसको जिम्मेदार बनाया, वो अपनी जिम्मेदारी नहीं समझ सका। हमारा बेवकूफ़ मर्द जाता है अपनी बीवी से, पानी नहीं भरी, तलाक तलाक तलाक, जा सही। क्या किया, तलाक तलाक तलाक। अब देने के बाद याद आता कल कौन पानी भरेगा, आज के चक्कर में कर दिया। अरे बाप गलत हो गया, मुफ्ती साहब मौलवी साहब कुछ तो भी करो, वापस ला खींच दो मेरे को, वो बच्चे भी है मेरे को उससे, और उन्हें जितना संभाल के लेके चलती कोई नहीं लेके चलता, बोल दिया टेंशन में आके। इसलिए बेवकूफ़ कहा मेरे भाई अगर तेरे को सेल्फ डिफेंस में कोई हथियार दिया गया तो तू कहीं भी शूटिंग करेगा जाकर, कभी मारेगा। पानी क्यों नहीं, खाना क्यों नहीं बना, नमक बहुत डाल दे रही 3 दिन से, तू बाल बराबर नहीं जमे, तेरे घर की सफाई नहीं, जाले बहुत दिख रहे, जा तेरे को पहली तलाक जाले की वजह से, जा दूसरी तलाक कपड़े की वजह से, जा तीसरी तलाक अम्मी के पैर नहीं दबाई आज। फिर बाद में याद आता अब कल से कौन करेगा, नहीं बाबा होना, मुफ्ती साहब आलिम साहब कुछ तो भी करो, हल निकालो। तो फिर हल नजर आता है, लोग बोलते हैं ज़्यादा उधर जाने की जरूरत नहीं, हम हल निकाल देते हैं। हल क्या है, आपकी बीवी का एक कॉन्ट्रैक्ट मैरिज होगा, एक शादी की जाएंगी जो पहले से तयशुदा होंगी कि वह निकाह होगा, निकाह के बाद 2-5 दिन वो मर्द जिससे शादी होंगी उसके साथ रहेगा, और ये तय किया जाएगा कि साथ रह के वो अमल करे जो मियाँ बीवी करते हैं, इसलिए कि उसके बगैर उसका निकाह नहीं माना जाएगा। फिर उसके 8 दिन बाद ये पहला शौहर जाके बोलेंगे भैया आप छोड़ दो उसको आप, तो वो बोलेंगे ठीक है जाओ तलाक तलाक और तलाक। फिर ये अपनी बीवी को वापस ला लेंगे अपने निकाह में। इसको बोलते हैं हलाला। अस्तगफिरुल्लाह। लेकिन ये हलाला शरई हलाला नहीं, ये मरवज्जा इंसानों का अपना घड़ा हुआ हलाला है। शरीयत का हलाला क्या पहले बताना। शरीयत का हलाला ये है कि एक मर्द शरई वजूहात की बुनियाद पर अपने बीवी को एक तलाक कहे, और एक तलाक कहकर छोड़ दे, 3 हैज़ के बाद वो खुद उसके निकाह से निकल जाएंगी। ये तलाक़ अहसन है, तलाक के देने का सबसे अच्छा तरीका है। अगर ये तरीका मंजूर नहीं, छोड़ने का इरादा ये, तो एक तलाक दे, 1 महीना गुजर न दे, फिर दूसरी तलाक दे, फिर 1 महीना गुजरने दे, फिर तीसरी तलाक दे 1 महीने के बाद, ये हुई मुकम्मिल तलाक। अब इसके बाद वापस अगर आना है निकाह में तो उसका कोई तरीका नहीं है सिवा इसके कि वो औरत बाद में किसी से शादी कर ले, उससे तलाक हो जाए या वो मर जाए, फिर उसके बाद अपनी इद्दत गुजार ले, तो फिर इससे दोबारा शादी हो सकती है। ये सब फ्यूचर की बातें, शादी कर ले, वो मर जाए या वो छोड़ दे, ये है शरीयत का हलाला। और हमारा हलाला इजाद करता है आपा आपा का खेल। तलाक होगी, लाओ शादी कराओ, 8-10 दिन रहेगा, और कभी कभार तो झगड़े भी होते, वो छोड़ता ही नहीं हो जिसे शादी कराए, छोड़ पहले से बात हुई थी, कॉन्ट्रैक्ट था, ये था, मेरी बोला बीवी को बोलना नहीं अभी मेरी है वो, क्योंकि हो सकता बाद में ये पसंद आ गया होंगे किसी वजह से, जो आप में कमी होंगी इसमें नहीं होंगी वो, अब आप छोड़ बोलते नहीं, छोड़ता नहीं जा, उस पर भी खून खराबे होते हैं। फिर तो तेरी बीवी रही कहाँ वो, तलाक देते वक्त सोचना होता मेरे भाई ये सब बातें। तो ये मरवज्जा हलाला, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, हाकिम की रिवायत आपने फरमाया और कहा अल्लाह हलाला करने वाले और जिसकी खातिर हलाला किया गया दोनों पर लानत करता है। एक रिवायत में आपने फरमाया, हाकिम की रिवायत कहा क्या मैं तुमको किराए का सांड ना बता दूं। किराए का बुल, सांड समझते ना, किराए का सांड क्या होता है खेती बाड़ी वालों को सबको मालूम है। सांड जो होता है, हेले जो बुल होता है भैंसों में या उसमें, वो कम पैदा होते हैं जी, तो उसको उठा कर रखते हैं, कुलगा बोलते हैं उसको, एक ही होता है वो, एक तबेले के अंदर बंधा हुआ रहता है, रस्सी से शान से खड़ा हुआ रहता है, उसकी मालिश वालिश खूब चलते रहती है, उसकी शेविंग वगैरह होती है। फिर जब क्या होता है, चूंकि हेले सांड कम होते हैं, तो वो बोलते हैं भैया वो ज़रा भैंसें हमारे पास दूध वगैरह चाहिए, बच्चे वगैरह चाहिए, तो ज़रा भेज दो ना। तो वो बोलता है इसके चार्जेस लगेंगे ना, इतना पालता हूँ संभालता हूँ, इसको बोलते हैं किराए का सांड। साहब ने फरमाया क्या तुम लोग किराए का सांड जानते हो। साहब ने कहा अल्लाह का रसूल किराए का सांड क्या होता है। कहा जो हलाला करता है ना वो किराए का सांड होता है। अस्तगफिरुल्लाह। और आज तो हमने ऐसी तर्जुमानी की हमारी हालत की कि एक जगह टीवी पर 1 घंटे का शो हुआ पूरा,
حلالہ اور اس کے نقصانات، میڈیا کوریج پورا نیشنل میڈیا کوریج تک بہت مشہور اور معروف، اور ایک معتبر ٹی وی چینل کے اوپر. جس کے بعد مجھ سے بھی سوالات آئے تھے، آپ کچھ انٹرویو دیجیے، یہ کیجیے. میں نے کہا تم نے ایسی باتیں بتا دی کہ اب اگر میں منہ بھی کھولوں گا تو میرے خون کے پیاسے یہ ہو جائیں گے جو ہمارے لوگ ہیں. حالت یہ ہے. تو وہ آپ سمجھو کرائے کے سانڈ کی حدیث میرے کو جب یاد آئی، تو ایک صاحب بیٹھے ہیں جو ماشاءاللہ اسلامی لباس اختیار کیے ہوئے، داڑھی وغیرہ ساری چیزیں ہیں، اور لوگ ان کے پاس آ رہے ہیں. شوہر خود جو طلاق دے چکا ہے اپنی بیوی کے ساتھ آ رہا کہ وہ مولوی صاحب یہ ہو گیا. انٹرویو والا بول رہا کہ وہ مولوی صاحب کیا چل رہا تھا؟ وہ بول رہی ہے اس نے اپنے بیوی کو ایک مجلس میں 3 طلاق دے دی ہے، اب لہٰذا میں اس کی مدد کروں گا. تو بول رہا آپ مولوی صاحب کیسی؟ وہ اسٹنگ آپریشن تھا حالانکہ وہ. آپ مولوی صاحب کیسی مدد کریں گے؟ تو میں بہت پنیہ کا کام کرتا ہوں، مدد کرتا ہوں، تو میں اب کیا کروں گا؟ دیکھیے میرے 5 بیٹے ہیں اور ماشاءاللہ سب اللہ کی راہ میں بہت پنیہ کا کام کرتے ہیں، یہ 5 میں سے میں آپشن دوں گا کس کو بھی ایک چن لے. تو پھر یہ جو شوہر جس نے طلاق دیا تھا وہ جا کے بول رہا ہے یہ والا چلیں گا، یہ والا تیسرا والا. تو میرے کو حدیث یاد ہے، کرائے کا سانڈ. بالکل 5 آپشن میں سے اپنے بیوی کے لیے شوہر چن رہا ہو، 5 میں سے وہ ایک چن رہا ہے، یہ اس کے ساتھ رکھو 4-5 دن 8 دن جو بھی ہے. وہ بولتے ٹھیک ہے، وہ جو بھی رہیں گا ان کا میں کر دوں گا. پھر وہ ان کے بیٹے نیک کام کرنا، ماشاءاللہ ان کے بیٹے اتنے 5 بیٹے، اب ماشاءاللہ ہر 8 دن میں ایک شادی، ہر 8 دن میں ایک شادی. ٹھیک ہے، تو پھر وہ رہتا ہے 8-10 دن گھر میں، روم وغیرہ سب بنائے انہوں نے ماشاءاللہ. اور اس کے بعد وہ حلالہ سینٹر چلاتے ہیں، لوگوں کی مدد کرتے ہیں اسلامی اعتبار سے. جب اس نے کہا کہ یہ کون سی شریعت کے اعتبار سے آپ کام کر رہے ہیں، تو قرآن کی آیت بھی پیش کر رہے، پڑھ کے بھی سنا رہے. ماشاءاللہ قرآن کی آیت ہے، جب اپنی بیوی کو طلاق دے دو اور وہ پھر شادی کر لے تو پھر اپنے پہلے شوہر سے نکاح کرنے میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو وہ بیچارہ انٹرویو کیا پوچھ رہا ہے، مولانا میں تو غیر مسلم ہوں، نان مسلم تھا، لیکن میرے کو ایک بات تو سمجھ میں آ رہی، جو تم کر رہے وہ یہاں نہیں ہے، یہ شادی کر لے فیوچر ٹینس، پھر وہ طلاق دے دے، تو تم تو بولے پلان کر رہے نا. بولے دیکھیے، بولے یہ شریعت ہے اور آپ نہیں سمجھ سکتے، آپ غیر مسلم ہیں، خاموش رہیے، آپ کو سننا ہے سننے چلے جائیے. تو انٹرویو پوچھ رہا ہے، مولانا یہ بات تو صحیح ہے کہ میں غیر مسلم ہوں، لیکن اسلام اور قرآن تمہاری فرنچائز ہے، کیا تم ہی سمجھ سکتے؟ صاف کھلا مجھے قرآن کی آیتیں بتا رہا ہو ٹی وی پہ بڑی بڑی، یہ کھلا ترجمے بتا رہا الگ الگ علماء کی. یہ مولوی بتا رہا ہے، بولے جب قرآن کہہ رہا کر لے فیوچر ٹینس، طلاق دے دے فیوچر میں ہو جائے، تو پلان نہیں ہے یہ کہ آئے بیٹھے پلان کرے. آج کتنے دھڑلے سے ہو رہا ہے، کوئی طلاق پہلے تو دے رہے غلط دل سے، پھر وہ بولتے ایک ڈھونڈ لو اچھا، تو وہ آگے بولتا بھیا تو میرا اچھا دوست ہے نا، اچھا دوست ہے نا، میرے لیے کام کرنا پڑے گا. بولتا کیا کام کرنا پڑے گا؟ بھیا 8 دن کے لیے میری بیوی شادی کرنا پڑے گا. نہیں، دل سے تو رہتا ہے اس کے، لیکن اور نہیں یہ نہیں ہو سکتا بھیا، لیکن چل تو بول رہا تھا ٹھیک. یہ سب سننا اچھا لگتا ہے، لیکن تھوڑا سا غور کرتے ہیں اس عورت پر کیا گزرتی ہے بیچاری. جی بالکل، جو جو ہے عفت اور حیا، پاک بازی، پاک دامن عورت ہے. اس نے نہیں غلطی کی طلاق ایک مجلس میں 3 دے کر، اس کے شوہر نے کی. اب وہ بولتا ہے غلطی کرے تو اور غلطی کروں میں، اور اپنی بیوی سے بولتا رہے، کس دل اور جگر سے پتہ نہیں وہ بولتا ہے. اور وہ بیچاری کیا کرتی ہے. تو اس نے ان لوگوں کی بھی انٹرویو جن عورتوں نے کہا، تو کئی عورتیں جو پاک دامن پاک باستی کہا پہلے شوہر نے اگر چھوڑ دیا، اگر یہ طلاق ہو جاتی ہے، یہ عمل تو ہم نہیں کر سکتے. خودکشی پسند ہے اس کے مقابلے میں. کیا گزرتی ہوں گی آپ سوچو نا. 8 دن کے لیے تم کانٹریکٹ میرج کراتے ہو، اور تمہاری جس کو کہیں گے نا وہ غیرت کہاں گئی؟ کیوں غلط طلاقیں دیتے ہو اور پھر کیوں نوبت لاتے ہو ان حرام کاری کے دروازوں کے کھولنے کے لیے؟ عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کا قول سنیے. بہت سے لوگ بولتے ہیں حضرت عمر کی تم لوگ نہیں مانتے. حضرت عمر کا قول سنیے حلالہ کے تعلق سے، غور سے سنو. عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ فرماتے اور کہتے ہیں، حلالہ کے تعلق سے آپ سے پوچھا گیا، آپ نے کہا اس شخص کے تعلق سے پوچھا گیا جس کے لیے اس کی بیوی کی حلالہ کرنے کی نیت سے نکاح کرتا ہے، تو آپ نے اسے زنا قرار دیا اور کہا ایسا شخص مجھے ملے اور شادی شدہ ہو تو اس کو رجم کروں گا، سڑک پہ لا کے زندہ ماروں گا اس کو. جی ناظرین اکرام، ویڈیو آپ نے دیکھی، ایڈوکیٹ فیض سید صاحب نے بڑے اچھے انداز کے اندر سمجھایا کہ حلالہ یہ ملعون عمل ہے جو بندہ کرتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، لعن اللہ المحلل والمحلل لہ. جو بندہ حلالہ کرتا ہے اور جس کے لیے کیا جاتا ہے، دونوں پر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہے. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. اور دوسری حدیث کے اندر آپ نے فرمایا کہ جو حلالہ کرتا ہے گویا کہ وہ کرائے کا سانڈ ہے. اسی طریقے سے ایڈوکیٹ فیض سید صاحب نے سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی قول سنایا کہ جو بندہ حلالہ کرتا ہے، اگر مجھے پتہ لگ گیا تو میں اس کو سر عام، اگر شادی شدہ ہے تو اس کو میں رجم کر دوں گا، اگر وہ کنوارا ہے تو اس کو میں 100 کوڑے لگاؤں گا.
امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں, چینل کو سبسکرائب کر دیں. اجازت دیجیے, اگلی ویڈیو تک کے لیے خدا حافظ.